سعودی عرب میں دو روزہ عرب نیٹ ایگزیبیشن کا آغاز ہو گیا جس میں دنیا بھر کی درجنوں آئی ٹی کمپنیوں نے سٹال لگائے ہیں جبکہ پاکستان کی 8 آئی ٹی کمپنیاں بھی نمائش کا حصہ ہیں۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں عرب نیٹ ایگزیبیشن کی دو روزہ نمائش کا آغاز ہو گیا۔ اس میں دنیا بھر سے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی کمپنیوں نے اپنے سٹالز لگائے۔ پاکستان سے بھی آئی ٹی کی 8 کمپنیوں نے سفارت خانہ پاکستان کی معاونت سے سٹال لگائے جن کا افتتاح پاکستانی سفیر راجہ علی اعجاز نے کیا۔ اس موقع پر راجہ علی اعجاز نے کہا کہ سعودی عرب آئل سیکٹر کے علاوہ دیگر سیکٹرز میں بھی آگے بڑھ رہا ہے جس سے دنیا کے دیگر ملکوں میں اس نمائش سے استفادہ حاصل کیا جائے گا۔ یقیناً پاکستان کے لیے بھی یہ اہم موقع ہے۔